रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। नाज़रीनों सामीन हज़रात, आज आप हज़रात के सामने अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन खलीफा आदिल हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी शान के मुतल्लिक़ चंद बातें करेंगे और इसी वीडियो क्लिप के अंदर आप हज़रात के सामने आपकी वजह शहादत और आपका कातिल कौन था उसका नाम भी बताएंगे और आखिर पर इंशाल्लाह जो इख्तलाफ है तारीख का कि आपकी शहादत कब हुई इसके हवाले से भी चंद बातें करेंगे, तो इसको समाअत कीजिए। आइए पहली रिवायत आप हज़रात के सामने पेश करते हैं। बुखारी और मुस्लिम शरीफ के अंदर मुतफ़क़ अलैह हदीस मुबारक है। हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, रसूल अरबी कौनैन के वाली खिसर खूबा सयाह ला मकां नाज़िश हर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उमर तुम जिस रास्ते पर चलते हो और अल्लाह तबारक व तआला के फजल से फरमाया उस रास्ते पर शैतान नहीं चलेगा। अल्लाह तबारक व तआला का फजल और करम ऐसा है हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कसम खा के इरशाद फरमाया कि मुझे उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, उमर जिस रास्ते पे तुम चलते हो उस रास्ते पर कभी शैतान नहीं चलेगा। तो अगर आज भी कोई शख्स हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म के नाम से जलता है और नाम लेना पसंद नहीं करता और आपके जिक्र से दौड़ता है, कन्नी जो है कह लो पंजाबी दे अंदर के जिमें कन्नी बन जाए, तो समझो कि उसका ताल्लुक कोई ना कोई तो शैतान के साथ है कि जब इनका बड़ा जो था वो हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात के सामने कभी नहीं खड़ा हो सकता, तो ये बेचारे छोटे छोटे शैतान जो हैं वो हज़रत फ़ारूक आज़म के नाम के सामने भी नहीं खड़े हो सकते हैं। कौनैन के वाली खिसर खूबा सयाह ला मकां नाज़िश हर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मेरे पास हज़रत सैयदना जिब्रील अमीना हाजिर हुए और आकर अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाया जब उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मौत आएगी, जब आपका इंतकाल होगा, तो फरमाया उमर की मौत पर इस्लाम रोएगा। हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इंतकाल कोई छोटा इंतकाल नहीं था। आपका यहाँ दुनिया से जाना कोई छोटा दुनिया से जाना नहीं था, बल्कि इस्लाम का बहुत सारा खसारा था। ये बहुत बड़ी जो थी, जिसको कह ले ईरानी साजिशों के अंदर हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो इंतकाल हुआ, जिस वजह से आपकी शहादत हुई, तो उनका बहुत बड़ा जो प्रोपोगंडा था वो कामयाब हो रहा था। तो ये आपको पूरी एक साजिश, पूरे एक प्लान के साथ शहीद किया जा रहा था, ना कि ये कोई छोटी मामूली सी बात नहीं थी। और आइए सुनिए एक हदीस मुबारक। अच्छा, कुछ लोग हज़रत सैयदना मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आपस में लड़ाने की बातें करते हैं, जिनकी तकरीरें और तहरीरें हज़रत नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा और नबी पाक की पाक आल को आपस में लड़ाने की और झगड़ा करवाने की कोशिशें करती हैं। उनके लिए एक रवायत पढ़ने जा रहा हूँ। और हज़रत सैयदना जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से यह रवायत है कि जब हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इंतकाल हुआ, और इस रवायत को इमाम हाकिम ने अल मुस्तदरक के अंदर जो है वो नकल फरमाया है, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु चारपाई पर लेटे हुए हैं और आपके चेहरा अनवर पर, आपके चेहरा मुबारक पर एक कपड़ा डाला हुआ है। हज़रत सैयदना मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप तशरीफ़ लेकर आए। मेरे तेरे इमाम मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया खुदा की कसम, इस कपड़े के नीचे जिस बंदे का चेहरा है, यानी जो शख्स लेटा हुआ है, यानी फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, फरमाया इस शख्स से ज्यादा मेरे नजदीक, फरमाया किसी के अमाल मेरे नजदीक ज्यादा पसंदीदा नहीं है। हजरत फारूक आजम के बाद आप फरमाते हैं मेरे नजदीक किसी के अमल भी जो है वो ज्यादा पसंदीदा नहीं है, मुझे उमर के अमल देखकर उमर के अमलों पर रश्क आया करता था। ये कौन फरमा रहे? मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन मौला अली फरमा रहे हैं। और एक हदीस मुबारक और एक कौल हजरत सैयदना इमाम जाफर सादिक का भी सुन लीजिए, और ये बिलखुसूस कौल है इस पूरी वीडियो के अंदर, पूरी तवज्जो से सुनिएगा। इमाम बराक इमाम जाफर सादिक हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, जो भी शख्स हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खैर के साथ याद ना करे, इमाम जाफर सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं मैं उस शख्स से बेजार हूं, उस शख्स से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। जो शख्स हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भलाई के साथ याद नहीं करता, तो आप फरमाते मेरा उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। आइए जरा आपकी शहादत के मुतालिक एक बात करता चलूं। आपकी शहादत किस वजह से हुई?
حضرت سیدنا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کے ایک صحابی ہیں، وہ کوفہ کے اندر گورنر تھے، آپ کوفہ کے حاکم تھے. تو آپ نے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط لکھا کہ یہاں پر ایک لڑکا، ایک نوجوان ہے جو کہ بہت بڑا کاریگر بھی ہے، جو کہ بڑے کام جانتا ہے، بڑا ہوشیار ہے، بڑا عاقل ہے. اگر اس کو اجازت دو تو مدینہ بھیج دوں، آپ کے پاس آئے، کچھ کام کرے آپ کے پاس آ کر. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے صحابی حضرت فاروق اعظم نے فرمایا ہاں میرے پاس بھیج دو. تو مغیرہ بن شعبہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بندے کو کیا کیا، مدینہ شریف بھیج دیا. جب آپ وہاں پر حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اس غلام کو بیچ چکے، تو جب حضرت فاروق اعظم کے پاس وہ بندہ پہنچا تو اس نے جاتے ہی حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکایت کی کہ وہ مجھ سے مکاتبت بہت زیادہ مانگتے ہیں. مکاتبت کسے کہتے ہیں کہ غلام اپنے مالک کو کمائی کر کے دے گا، جتنے پیسے وہ مقرر کرے گا کہ آپ اتنے پیسے دو، اور غلام وہ کمائی کر کے اس کو اپنے مالک کو اتنے پیسے دے، اور اس کے بعد اس کی آزادی ہو جائے گی. حضرت مغیرہ بن شعبہ کی شکایت کہ وہ مجھ سے زیادہ پیسے مانگتے ہیں. تو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا وہ تمہارے لیے پیسے زیادہ تو نہیں ہیں. اس بات سے اس بندے کو لگا غصہ. یہ بندہ تیش کے اندر آیا اور غصہ کرتے ہوئے اپنے دانت جو ہے وہ دانتوں کے ساتھ پیستا رہا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھ کر. تو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تو بڑا کاریگر ہے، بڑے کام جانتا ہے، ایسا کر میرے لیے بھی ایک چکی بنا دے. تو یہ آگے سے غصے کے اندر آ کر کہنے لگا ہاں میں ایک ایسی چکی بناؤں گا تمہارے لیے کہ دنیا اس کو یاد کرے گی. یہ بندہ کہہ کر چلے گیا جس کا نام تھا ابو لؤلؤ فیروز. یہ بندہ چلے گیا. حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹھنے والوں کو ارشاد فرماتے ہیں یہ جو شخص جو جملہ کہہ کر گیا ہے یہ جاتے جاتے مجھے قتل کی، مجھے شہید کرنے کی یہ جو ہے وہ ایک دھمکی دے کر گیا ہے. اور یہی وہ بندہ ہے جس نے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا. اور اس نے ہی شہید کیوں کیا؟ یہ ایران سے چل کر آیا، اس لیے کہ ایران کو فتح کرنے والے حضرت امیر المومنین حضرت فاروق اعظم ہیں. اب ایرانیوں کے کہہ لیجئے جینز کے اندر حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مخالفت ہے کہ وہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اچھا نہیں سمجھتے. تو یہ اسی پلان کے ساتھ مدینہ آیا تھا کہ میں کسی موقع ملے مجھے اور موقع پاتے ہی میں حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کروں گا. اس بندے نے حملہ کیا، حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کیا. آپ اس حملے سے زخمی ہوئے. اس زخمی ہونے کے بعد آپ 3 دن تک آپ حیات رہے، زندہ رہے. آپ 3 دن بعد آپ کی شہادت جو ہے وہ واقع ہوئی. اب جو شہادت کی تاریخ ہے نا، اس پر بعض لوگوں کا اعتراض ہے. وہ کہتے ہیں کہ اہل سنت و جماعت یہ جو یکم محرم الحرام کو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت مناتے ہیں، یوم شہادت والے دن پروگرام کرتے ہیں، محافل کا اہتمام کرتے ہیں. تو ان کی شہادت ہوئی ہے 26 ذی الحج کو. تو اہل سنت و جماعت والے جان بوجھ کر امام علی مقام حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مخالفت میں آ کے جان بوجھ کر یکم محرم الحرام کو حضرت سیدنا فاروق اعظم کا یوم شہادت مناتے ہیں، حالانکہ یوم شہادت یکم محرم الحرام کو نہیں ہے. یہ سوال ہے ان حضرات کا. تو ان حضرات کے سوال کے جواب میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جناب پہلی بات تو یہ سنیے، ہماری گزارش قبول کیجئے کہ اگر 26 ذی الحج بھی ہو یوم شہادت یا یکم محرم الحرام ہو تو یہ بتائیے آپ حضرات کہ جب آپ نے پروگرام کرنا ہی نہیں حضرت فاروق اعظم کی شہادت والے دن، نہ آپ کا حضرت فاروق اعظم سے کوئی تعلق ہے، نہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے نزدیک آپ ان کو معتبر شخصیت مانتے ہیں، بلکہ اعوذ باللہ پتہ نہیں کیا کیا جملے جو ہے ان کی شان کے خلاف جو ہے وہ آپ بکواس کرتے ہیں. آپ حضرات سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب 26 ذی الحج کو اگر شہادت ہو بھی تو جب آپ نے منانی ہی نہیں ہے تو پھر آپ کا اعتراض تو بنتا ہی نہیں ہے، آپ کی 26 والی رٹ تو بنتی ہی نہیں ہے کہ 26 ذی الحج کو شہادت ہے. اور 26 ذی الحج کے ساتھ ساتھ میں یہ بات عرض کرتا جاؤں کہ ہماری اہل سنت و جماعت کی کتابوں کے اندر جتنے بھی اقوال ہیں، یہ محدثین کے فرامین ہیں، یا جتنی بھی تاریخی جو ہے وہ باتیں وہ تمام کو جب جمع کیا جائے، تاریخی شہادات کو جمع کیا جائے، علماء اور محدثین کے اقوال کو جمع کیا جائے، تو نتیجہ خیز جو بات نکلتی ہے وہ یہی نکلتی ہے کہ آپ کی شہادت یکم محرم الحرام کو ہوئی. آئیے ایک حوالہ سماعت کیجئے. کتاب المحن ہے، امام ابو العرب امام محمد بن احمد تمیم التمیمی المتوفى 333 ہجری کے اندر آپ کا انتقال ہوا. آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں حضرت سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ بدھ والے دن حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہوئے.
جس دن 26 ذی الحجہ تھی. پھر اس کے بعد آپ 3 دن حیات رہے. پھر اس کے بعد آپ کا انتقال ہوا اور 1 محرم الحرام کو آپ کو دفن کیا گیا. اب یہ حوالہ آپ حضرات کے سامنے ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کرتا جاؤں کہ اس کے علاوہ اور بھی 20 حوالے جات موجود ہیں کہ جن کے اندر یہ بات موجود ہے اور صریح الفاظ کے اندر موجود ہے کہ آپ کی شہادت 1 محرم الحرام کو ہی ہوئی. اور امام علی مقام ہمارے سیدنا مرشدنا مولانا و ماوانا و ملجانا ہمارے ہادی و مہتدا ہمارے مرشد حضرت سیدنا امام حسین بن علی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کی مخالفت کے اندر اہل سنت و جماعت کبھی بھی آپ کی شان شایان جو ہے وہ جملہ نہیں بول سکتے. ہماری اہل سنت و جماعت کے ایک ایک بچے کو یہ شعر یاد ہے کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے نور تیرا سب گھرانہ نور کا.